اندازہ کر لیں اب اس سے حضرت بائیزی بستانی کے مقام و مرتبہ کا بھی جائزہ لیں علامہ ابن تیمیہ نے اس کی تصدیق کی ہے اور ان کے مقام و مرتبہ کو بیان کرتے ہوئے اپنے مجموع اور فتابہ میں رہا ہے ابن تیمیہ اس مزاج کے اس مسئلہ کو طبیعت کے آدمی ہیں وہ آپ کو معروف شبلی بولے اس طرح پڑھ لا الہ الا اللہ شبلی رسول اللہ وہ ختم نبوت کے ڈاکوہ شبلی کو رسول بنانے والوں لا الہ الا اللہ چشتی رسول

کتابوں کے اندر اور فتح جات کے اندر تعریف کی ہوئی ہے اور آپ کو پتا ہے کہ ابن تیمیہ صوفیاء کے معاملے میں کتنے سخت تھے تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ابن تیمیہ اگر کسی بندے کی تعریف کریں اور اس کے اوپر کوئی حرف آئے بھائی ابن تیمیہ آپ آب کے لیے حجت ہو سکتے ہیں وابیوں کے لیے ہو سکتے ہیں میرے لیے تو نہیں ہو سکتے کیوں کیونکہ نام وابی نام وابی میں ہوں مسلم علمی کتابی یہ میں بار بار کیوں یہ بات کرتا تھا ہمیں کسی بابے کی آپ نے دھوس نہیں لگانی بھائی یہ بھی کو دوست لگائے میں نے تو ابن تیمیہ کا رد آٹھ سے دس سال پہلے اپنی ویڈیوز میں کیا تھا کہ یہ صوفی ہے یہ صوفی اس قسم کا صوفی ہے جیسے وہ کہتے ہیں نا طالبان اور بیڈ تالبان یہ گڈ صوفی اور بیڈ صوفی ہے صوفی وہ بھی ہے ابن کئی صوفی ہے ہم بھی مانتے ان کی باتوں کو ہم سے کتاب و سنت کی روشنی میں بات کریں میں تو خود ابن تیمیہ کے ریکارڈ کروا چکا ہوں ہاں واپیوں کی نیندیں ضرور آرام ہونی چاہیے وہ جانے اور ڈاکٹر صاحب جانے ڈاکٹر صاحب میرے نام تھا واہ ہے مجھے آپ کسی کی دوست نہیں لگا سکتے سوائے و سنت کی سیدھی سی بات ہے لہٰذا یہ جو آپ نے بھاگنے کا راستہ اختیار کیا نا کہ جی ابن قیم اور ابن تیمیہ بھی مانتے ہیں تو ٹھیک ہے وہ آپ کے ہی ہیں وہ آپ کو ہی مبارک ہوں جس طرح ہمیں وہ سکھ کہتے ہیں نا کہ جی یہ بابا گرو نانک بھی ہمارے ہیں ہم کہتے ہیں وہ تو آپ کے ہیں وہ کہتے ہیں نہیں بلے شاہ بھی ہمارے ہیں ہم کہتے ہیں جی لے جائیں آپ ہی ہاں مہربانی کرو سا جان چھوڑو کہتے ہیں نچ کے مرشد منایا نچ کے مرشد منایا انہوں نے اس طرح یہ آپ لوگ لے جائیں یار ہمیں کوئی ضرورت نہیں بزرگوں کی پھر آخری ان کے پاس پتا کیا حربہ ہوتا ہے اس طرح کی باتوں کا کہ جی انہوں نے تو کلمہ پڑھایا اتنی خدمات ہیں آج کے لوگ ان بزرگوں کے برطان کر رہے ہیں ہم کہتے ہیں آجا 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 آج. اس کا جواب دیتے ہیں تجھے ڈاکٹر زاکر نائک نے ہزاروں ہندووں کو ویڈیو کیمرے میں کلمہ پڑھایا تو تم نے سلطان الہند کیوں نہیں مان لیا ڈاکٹر زاکر نائک کو کہیں کہ وہ ٹھیک ہے پڑھایا لیکن اس کے عقیدے ٹھیک نہیں بابے بھی قیدے ٹھیک نہیں ہاں پھر آپ کو بتائیں گے جی بخاری مسلم حدیث ہے اللہ تعالیٰ فاسک سے بھی دین کا کام لے سکتا ہے تو ڈاکٹر ذاکر نائک سے بھی اگر کام لیا ہم اس کے عقیدوں کو صحیح نہیں مانتے سرکار ہم بھی آپ کے وہ جالی نوے لاکھ والوں کو نہیں مانتے نوے لاکھ تو اس وقت سب کانٹیننٹ کی بادی نہیں تھی نوے لاکھ سب کانٹیننٹ کی بادی نہیں تھی شکر ہے کہ گوروں کو اردو نہیں آتی اور ان کو انگریزی نہیں آتی ورنہ وہ مزاق اڑاتے ہیں بھائی کس سب کانٹیننٹ کی بات کر رہے ہو چھ سو تینتیس میں فوت ہوئے ہیں چشتی اس زمانے میں سب کانٹینٹ کی آبادی نہیں تھی نوے لاکھ اور اگر اس وقت نوے لاکھ مسلمان یہاں پہ ہوتے نا تو یہاں سب کانٹینٹ کے مسلمانوں کی تعداد کا سب کانٹینٹ میں یہ تو آپ کو نوے لاکھ بتا رہے ہیں آٹھ سو سال پہلے تو ان کی اولادوں کو ذرا پلائی کریں کہاں تک بات پہنچی ہوتی ہے سب فراڈ ہے جھوٹ بولا ہوا لہٰذا یہ کہنا خدمت ہے تو وہ پھر ٹھیک ہے ڈاکٹر ذاکر نائک کو سلطان لو اور ابھی تو ہم سلطان الورڈ کی تو بات ہی نہیں کر رہے میں کوئی نہیں تیرے بابے تھے چٹکی میں فارغ ہو گئے بارہ سو سال کی عزت جو انہوں نے ویل کی تھی بارہ سالوں میں مل میٹ ہو گئی ہے تو سلطان الورڈ مان لیا مجھے آپ نے اس طرح کو سلطان الہ بن جاتا ہے یا سلطان الورڈ بن جاتا ہے تو یہ کہانیاں کرانی چھوڑے جو کرائٹیریا آپ اپنے لیے رکھتے ہیں نا اسی کرائٹیریا میں پھر دوسروں کے بزرگوں کو بھی منع کریں ادر وائز لے جاؤ بابے تھوں دبو انہوں جا کے برسیاں کرو انہوں دیا اچھا آپ نے دیکھا یہ کہ یہ ایک علماء سامنے ہیں کہ جینے صاحب ہمارے بزرگوں کا احترام بالکل نہیں کرتے ہیں آپ دوسروں کے بزرگوں کا احترام کرتے ہیں نہیں تو ہم آپ کے بزرگوں کا احترام نہیں کرتے سمپلی وہی بات ہے بابے تو شاید کوئی نہیں سرکار آپ کا یہ نعرہ ہے آپ کے سارے علماء کی ویڈیوز ریکارڈ ہیں ایک جھوٹی کہانی کے اوپر کہ بڑے سے بڑا غوث کتب کو ابدال بزرگ ہو کسی صحابی کے گھوڑے کے قدموں کی خاک کے برابر نہیں سنے نا آپ نے خاطم رضوی صاحب کی ویڈیو ریکارڈ ہے مفتی طارق مسود صاحب کی ریکارڈ ہے کوکب نورانی صاحب کی ریکارڈ ہے سارے لوگوں کی ریکارڈ ہے امیر معاویہ نے جو حضور کی امید میں گھوڑا دوڑایا نا اس گھوڑے کے ناک میں جو مٹی داخل ہوئی نا عمر بن عبدالعزیز تو اس کا مقابلہ بھی نہیں کر ان سے آپ لوگوں نے کبھی پوچھا کہ آپ اپنے بزرگوں کو صحابہ کے گھوڑوں کی قدموں کی خاک سے بھی بدتر سمجھ رہے ہو ہم تو اس چیز کو مانتے ہی نہیں ہے بالکل فراڈ ہے کوئی بھی مسلمان جتنا مرضی گناگار ہو وہ جانور سے بدتر نہیں ہے یہ آپ کا ناری فراڈ ہے اور پھر وہ بزرگ جن کو آپ مومن کامل سمجھ رہے ہیں غوث کتب ابدال تو بھائی جامعہ ترمزی میں ماجہ میں حدیث موجود ہے کہ ایک ممن کی حرمت اللہ کے نزدیک کابے سے بڑھ کر ہے تو وہ گھوڑے کے قدموں کی خاک کیسے ہو گیا ایک مومن کہانی بنائی ہوئی ہے چلا رہے تم تو کہہ رہے تھے کہ صحابی کے گھوڑے کی قدموں کی خاک جیسا ہے ہی کوئی نہیں بابت شاہی کوئی نہیں یہی کہتے تھے نا میرا نعرہ تو بہت سافٹ ہے کہ نبی کا جیسا ہے ہی کوئی نہیں بابے شاہی کوئی نہیں کہتے نہیں ثابت کرو لو ثابت کرتا جائے لو سامو ہاں ثابت ہو گیا نا اور صحابی بھی ان کو ایک ہی ملا ہوا ہے وہ پھر نام لیتے ہیں حضرت معاویہ کے گھوڑے کی قدموں کی خاک پہلے شیعہ کا گھوڑا تھا ماویہ گھوڑا آ گیا مارکیٹ میں ہاں انہوں نے بھی اپنا گھوڑا نکال لیا سنیوں نے بھی ظاہر ہے یہ گھوڑا کہاں سے نکالا ہے مقابلے پہ حضرت معاویہ کے گھوڑے کے قدموں کی خاک تو بھائی آپ کے بزرگ کی جانوروں سے ہے ہم تو آج کے بھی کسی مسلمان کو کسی صحابی کے جانور سے بدتر نہیں مانتے سیدھی سی بات ہے ہاں کوئی اپنی کوئی آرزی کا اظہار کرے تو ٹھیک ہے کرتا رہے کہ ان کے قدموں کی خاک میری آنکھوں کا سدما وہ کہتا رہے لیکن یہ آرزی کے طور پہ ہوتا ہے آپ کسی کے بارے میں اس طرح کلیم نہیں کر سکتے نہ ٹیکنیکلی یہ بات درست ہے